صلى الله عليك يا رسول الله، سلم عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا عالم تشریف فرما ہوئے ہیں، تو ان کا ایک پسندیدہ کلام میں پیش کرتا ہوں، تین اشعار اس کے پیش کرتا ہوں، آپ محبت سے سماعت کیجیے۔ کرم ہی کرم ہے، کرم ہی بلند آواز سے، کوئی زبان خاموش نہ رہے، مل کے بلند آواز سے کہیے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، بنا دی آج میری، بنا دیجئے بگڑی شاہ آج میری، کہ ہے آپ کے ہاتھ میں لاج میری، حضور آپ سے تو جہاں کا برم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی کرم ہے، کرم ہی۔ شب و روز الفت کا اظہار کرنا، شب و روز الفت کا اظہار کرنا، بس پیار کرنا، حضور آپ سے پیار، بس پیار کرنا، حضور آپ سے پیار، بس پیار کرنا، یہی دین میرا، یہی دین میرا،
سرکار کی محفل سجاتے ہیں ان کے دل میں بھی ایک آرزو ہوتی ہے اور پھر وہ کہتے ہیں جب آرزو دل میں ہوتی ہے تو پھر وہ یہ کہتے ہیں یہ تقدیر اب سوئی کیسے رہے گی یہ تقدیر اب سوئی کیسے رہے گی مجھے اب کمی کوئی کیسے رہے گی مجھے اب کمی کوئی کیسے رہے گی میرے گھر میرے ہاں میرے گھر میرے مصطفیٰ کا قدم ہے خدا کی قسم ہر خوشی آپ سے ہے جو علامہ صاحب خطاب کر کے گئے جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی خدا کی قسم ہر خوشی آپ سے ہے یہ شہزاد کی زندگی آپ سے ہے یہ شہزاد کی زندگی آپ سے ہے سنیے گا ضائع مت کیجئے گا سنیے یہ شہزاد کی زندگی آپ سے ہے حضور آپ کے دم سے ہی دم میں دم ہے I don't know.